تعال حدیثیں نبی آئے جانے جب بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ وآصحابہ وسلم کا نام سنیں تو درود پڑھیں ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ وآصحابہ وسلم نے فرمایا من صلی علیہ واحدة صلى الله عليه أشرا جو مجھ پر ایک مرتبہ درود بھیجتا ہے اللہ تعالیٰ اس پر 10 مرتبہ اپنی رحمت بھیجتا ہے صحیح مسلم 384